السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة كل بدعة زلالة وكل زلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ مالک العلام ذو الجلال والاکرام خالق کل کائنات مالک ارض و سماوات حاجت روا مشکل کشا غوث اعظم داتا دستگیر پالنہار پروردگار اللہ وحدہ لا شریک کی ذات گرامی کے لیے خاص ان گنت لا تعداد بے شمار بے انتہا بے حد اور بے حساب درود و سلام ہوں، صلاۃ و سلام ہوں امام کائنات سرور کائنات رحمت کائنات
امام الانبیاء، سید الانبیاء، خاتم الانبیاء، امام اعظم، قائد اعظم، مرشد اعظم، رحمت عالم، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی ذات گرامی پر، اللہ تعالیٰ کرام تے ناظر ہوں، صحابہ کرام، آل بیت عظام، تابعین، تبا تابعین، محدثین، مفسرین، اولیاء کرام، بزرگان دین پر کہ جن کی محنتوں، کاوشوں اور قربانیوں سے اللہ کا دین ہم تک پہنچا، اللہ تعالیٰ ان سب پہ راضی ہو۔ واجب الاحترام معزز سامعین کرام، موجودہ حالات کی مناسبت سے آج کے خطبہ جمعہ کا موضوع یہ میں نے رکھا ہے اللہ کی توفیق سے کہ کورونا وائرس اور اس طرح کی جو وبائی امراض ہیں ان کا قرآن اور حدیث کی روشنی میں علاج کیا ہے۔ دعا ہے کہ اللہ رب العالمین مجھے حق اور سچ بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے، سننے اور سنانے کے بعد اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی بھی توفیق بخشے۔ آپ جانتے ہیں کہ ہمارے پڑوسی ملک چائنا کے شہر ووہان سے پھوٹنے والی ایک خطرناک وبا اور وائرس، جسے اب عالمی وبا قرار دیا جا چکا ہے، جس کا نام کرونا وائرس ہے، ووہان کی آبادی 11 ملین ہے۔ اس وقت اس شہر کے آس پاس کے 11 شہر مکمل طور پر بند ہیں، جہاں پر گھروں سے باہر نکلنے پر بھی پابندی ہے، اور اس شہر کا کوئی فرد کسی دوسرے شہر میں بالکل نہیں جا سکتا۔ اب وہ وائرس مزید پھیل رہا ہے، چائنا سے اب ایران میں بھی کرونا وائرس کے کچھ کیس آئے ہیں، افغانستان میں بھی، اور اسی طرح انڈیا میں بھی، اور پاکستان میں بھی کل کی جو رپورٹس ہیں، نیوز ہیں، کہ اس بات کی تصدیق کی گئی ہے کہ 1 یا 2 مریضوں میں وہ وائرس موجود ہے۔ یہ وائرس کیا ہے؟ یہ کہاں سے آتا ہے؟ کیوں آتا ہے؟ کیونکہ ہمیں اللہ رب العالمین نے جو دین دیا ہے اس میں ہر مسئلے کا حل موجود ہے۔ چند ہفتوں، چند مہینوں، چند سالوں کے لیے نہیں، قیامت تک آنے تک، قیامت کے دن تک، درمیان میں جتنے بھی مسائل پیش آتے ہیں ان تمام مسائل کا حل قرآن و سنت میں موجود ہے۔ یہ کرونا وائرس اور کبھی ڈینگی وائرس، کبھی کوئی وائرس، کبھی کوئی وائرس، یہ اللہ رب العالمین کی طرف سے عذاب ہوتے ہیں۔ اللہ رب العالمین کی طرف سے یہ سزائیں ہوتی ہیں۔ جس علاقے میں یہ چیزیں آ جائیں، یہ وبائیں آ جائیں، یہ بیماریاں آ جائیں، اس علاقے میں جو نیک لوگ ہوتے ہیں، اللہ سے ڈرنے والے ہوتے ہیں، ان کے لیے یہ عذاب نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ ان کو رحمت بنا دیتا ہے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جس علاقے میں طاعون آ جائے، اس علاقے میں رہنے والے بندے کو علاقہ چھوڑنا نہیں چاہیے۔ جو بندہ اس بیماری میں، طاعون کی وبا میں، اس علاقے کو نہیں چھوڑے گا، صبر کرے گا، ثواب کی نیت سے وہاں رہے گا، اللہ کی ذات پہ توکل کرے گا، نبی علیہ السلام فرماتے ہیں
ان ماتا فلہو اجر الشہید، اگر اسے موت آئے گی تو اللہ تعالیٰ اس کو شہادت کے اجر کے برابر ثواب اور اجر عطا فرمائیں گے۔ تو اس طرح کی جو وبائیں ہیں اللہ کی طرف سے امتحان آزمائشیں بھی ہوتی ہیں اور عذاب بھی ہوتی ہیں۔ نیک لوگ اگر اس کا شکار ہو جائیں تو کوئی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ آج اسی رپورٹ کو لے کر، اسی بات کو لے کر خوف و ہراس پھیلایا جا رہا ہے، عوام کو خوف زدہ کیا جا رہا ہے، کرونا وائرس آ گئی، کرونا وائرس آ گئی، پتہ نہیں کیا بنے گا کیا بنے گا۔ میرے بھائیو، اللہ رب العالمین کی طرف سے یہ آزمائشیں آتی رہتی ہیں، امتحانات آتے رہتے ہیں، لیکن سوچنا یہ ہے کہ اس طرح کی بلائیں، مصیبتیں، وبائیں کیوں آتی ہیں۔ قرآن کریم کا پہلا مقام، رب العالمین نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا، وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُو عَن كَثِيرٍ۔ رب کائنات فرماتے ہیں، تمہیں جو بھی مصیبت آتی ہے، پریشانی آتی ہے، جو بھی دکھ آتا ہے، تکلیف آتی ہے، وبا آتی ہے، آزمائش آتی ہے، مصیبت آتی ہے، فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ، یہ تمہارے اعمال کا نتیجہ ہوتا ہے، تمہارے کرتوتوں کی وجہ سے آتی ہے، وَيَعْفُو عَن كَثِيرٍ، بہت سارے گناہوں کو تو رب العالمین درگزر فرما دیتے ہیں، ان کی تمہیں سزا اور عذاب نہیں دیتے۔ تو یہ کیوں آتی ہیں؟ گناہوں کی وجہ سے۔ اور ریسرچ کرنے والے لوگوں نے بتایا کہ جہاں سے یہ کرونا وائرس شروع ہوا، جس مارکیٹ سے، جس علاقے سے، وہاں حرام جانوروں کا گوشت بنایا جاتا ہے، بیچا جاتا ہے، کتے، گدے، بلے، خنزیر، اور اسی طرح چھپکلیاں، سمندری مخلوقات جن کو دیکھ کر انسان کی عجیب کیفیت ہو جاتی ہے، وہاں ان کو زندہ بھی بیچا جاتا ہے، زندہ کاٹ کر اور زندہ ان کو پکا کر تڑپا تڑپا کے بھی ان کو بنایا جاتا ہے اور کھایا جاتا ہے، اس میں چوہے اور گندی گندی خبیث چیزیں وہاں پہ بنائی جاتی ہیں، اور وہاں سے ہی اللہ رب العالمین نے اس وائرس کو نکال کر ان کے لیے یہ عذاب بنا دیا ہے۔ سینکڑوں نہیں، ہزاروں کی تعداد میں وہاں لوگ اس وبا کا شکار ہو کر اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں، کیونکہ وہاں کا میڈیا بتاتا نہیں ہے کتنا نقصان ہوا ہے، اور ہمارا میڈیا یہاں پہ کوئی کیس ہوا ہے یا نہیں ہوا، اور انہیں بریکنگ نیوز کے طور پہ پیش کیا ہے، پاکستان میں بھی یہ چیز آ گئی ہے، جیسے کہ خدا کی رحمت ہو، جیسے کہ خوشخبری والی بات۔ اس کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ یہ بریکنگ نیوز کی وجہ سے سعودی عرب نے کل پابندی لگا دی ہے کہ پاکستان سے جتنے لوگ بھی عمرے کے لیے آ رہے تھے وہ اب سعودی عرب میں داخل نہیں ہو سکتے، پابندی لگا دی ہے۔ جو سواریاں جہاز میں بیٹھی ہوئی تھیں ان کو باہر نکال دیا، اتار دیا ہے کہ اب آپ نہیں جا سکتے۔ تو میرے بھائیو، اتنا نقصان ہوا ہے اور ہو رہا ہے، یہ وبا پھیل رہی ہے، یہ کیوں یہ وبائیں آتی ہیں، یہ عذاب کیوں آتے ہیں؟ انسان کے کرتوتوں کی وجہ سے۔ میں نے ایک ویڈیو دیکھی ہے، وہاں مرغے اور جانور، حلال اور حرام جانور، ان کو اس قدر اذیت دی جاتی ہے، تکلیف دی جاتی ہے، ان کو زندہ جلا دیا جاتا ہے، زندہ روسٹ کر دیا جاتا ہے، ابلتے ہوئے تیل کی کڑھائی میں ان کو زندہ پھینک دیا جاتا ہے، زندہ ان کو تل رہے ہوتے ہیں، مچھلی فرائی ہونے کے بعد بھی اس میں جان ہے، وہ پھڑک رہی ہوتی ہے۔ جب انسانوں، اللہ اکبر، جب جانداروں کے ساتھ، اللہ کی مخلوق کے ساتھ ایسے ظلم کیا جائے گا تو اس کے بدلے میں اللہ رب العالمین اس طرح کی وبائی امراض نہیں پھیلائے گا تو کیا کرے گا؟ اللہ کی پناہ، ایازو باللہ، اللہ کی پناہ، اللہ ہم سب کو محفوظ فرمائے۔ تو یہ گناہوں کی وجہ سے آتے ہیں، اور یہ آتی کہاں سے ہیں؟ قُلْ لَنْ يُصِيبَنَا إِلَّا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَنَا هُوَ مَوْلَانَا
یہ ساری کی ساری جو آزمائشیں ہوتی ہیں، مصیبتیں ہوتی ہیں یا عذاب ہوتے ہیں، یہ رب العالمین کی طرف سے آتے ہیں۔ کس کی طرف سے؟ اللہ کی طرف سے۔ وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ، ایسے نہیں ہونا چاہیے کہ جب کسی وبا کے بارے میں آپ سنیں پھر خوف و ہراس پھیلا دیں، پھر خوف زدہ ہو جائیں، کیا ہو جائے گا، کوئی ٹینشن لینا شروع کر دے، کوئی ڈپریشن کا مریض ہو جائے، کوئی کھانا پینا چھوڑ دے، کوئی بے ہوش ہو کے گر جائے۔ ایمان والوں کو چاہیے اللہ کی ذات پہ توکل کریں کہ موت آنی ہے، ایک دن آنی ہے، جہاں بھی آ جائے الحمدللہ اللہ کی رضا پہ راضی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر کسی علاقے میں اس طرح کی وبا آ جاتی ہے، آپ نے طاعون کا نام لیا، تو وہاں کے لوگوں کو وہ علاقہ نہیں چھوڑنا چاہیے اور باہر کے لوگوں کو وہاں نہیں جانا چاہیے۔ یہ ہے توکل کہ اگر اللہ رب العالمین نے اسی وبا میں اس بندے کی موت لکھی ہے، اس کو اپنا مقدر نصیب سمجھ کے اس کو قبول کرنا چاہیے، رب کی رضا پہ راضی رہنا چاہیے، اور باہر کے لوگوں کو وہاں نہیں جانا چاہیے کہ نبی علیہ السلام نے منع فرمایا۔ آج جب چائنا میں یہ وبا آئی، کیا کیا؟ مسلمانوں کو وہاں سے نکالو، پاکستانیوں کو وہاں سے نکالو، اور پھر اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی خلاف ورزی کی، وہ جو جراثیم تھے، وائرس تھے، ان لوگوں کو نکالنے کی وجہ سے جب وہ اپنے اپنے ملکوں میں گئے، وہاں بھی وہ وائرس پھیل گیا۔ سیدنا ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ عشرہ مبشرہ میں ایک عظیم المرتبہ شخصیت ہے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا لِکُلِّ، آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ ہر امت میں ایک امین ہوتا ہے، اور میری امت کا امین ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کی بڑی تعریف کی، عشرہ مبشرہ میں ان کا نام آتا ہے۔ جب خلافت کی باری آئی، کچھ لوگوں کا مشورہ یہ بھی تھا ابو بکر اور عمر کے بعد ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مسلمانوں کا خلیفہ بنانا چاہیے۔ حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک علاقے کے اندر گورنر ہیں، اور وہاں طاعون کی وبا پھیل جاتی ہے۔ سیدنا امیر المومنین عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خط لکھا، فرمایا ابو عبیدہ اس علاقے کو چھوڑ کر واپس آ جاؤ۔ ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، فرمانے لگے کوئی بات نہیں امیر المومنین، میں اگر آپ کا حکم مان کر آؤں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی خلاف ورزی ہوتی ہے، اگر حالات بالکل نارمل ہوتے میں آپ کے خط پر، آپ کے حکم پر آپ کے پاس آ جاتا، لیکن نبی علیہ السلام کا فرمان موجود ہے۔ آپ نے فرمایا جب کسی علاقے میں طاعون آ جائے وہ علاقہ نہیں چھوڑنا چاہیے۔ اے امیر المومنین، اگر ابو عبیدہ کی قسمت میں یہاں موت لکھی ہے، موت تو ایک بار آنی ہے، مجھے یہ اللہ کا فیصلہ منظور ہے، میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی فرمان کی خلاف ورزی نہیں کر سکتا۔ تاریخ والوں نے لکھا، سیرت والوں نے لکھا، شروحات والوں نے لکھا، ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ کی وفات اسی وبا کے اندر ہو گئی، لیکن انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی خلاف ورزی، رب کی رضا پہ راضی، یہ اللہ کی رضا پہ راضی رہنا بھی بہت بڑی بات ہے۔ واقعہ کچھ اس طرح ہے کہ ایک خاتون بیت اللہ شریف کے پاس، اللہ کے گھر کے پاس، بیت اللہ کے دیواروں پہ نظریں جما کے ایک جملہ کہہ رہی ہے، یا اللہ میں پھر بھی راضی ہوں، یا اللہ میں پھر بھی تجھ پر راضی ہوں، یا اللہ میں پھر بھی تیرے تے راضی ہوں، یا اللہ میں پھر بھی تجھ پہ راضی ہوں۔ ساتھ بیٹھا ہوا آدمی، اس نے خاتون سے بات کی ہے، بہن جی یہ بتائیں کیا بات ہے، یہاں تو لوگ دعائیں مانگنے کے لیے آتے ہیں، آپ اللہ کی تعریف بھی نہیں کر رہی، اللہ کا ذکر بھی نہیں کر رہی، اللہ کی تسبیح بھی نہیں کر رہی، کیا بات ہے، آپ صرف اتنا کہہ رہی ہیں اللہ میں تیرے تے راضی ہاں، اللہ میں پھر بھی تیرے تے راضی ہاں، اے اللہ میں پھر بھی تجھ پہ راضی ہوں۔ اس کی وجہ کیا ہے، ماجرا کیا ہے؟ اللہ سے دعائیں مانگ، اللہ سے رحمت مانگ، اللہ سے بخشش مانگ، اللہ سے دنیا جہان کی، دنیا آخرت کی کامات، کامیابیوں اور بھلائیوں کا سوال کر، یہ تو کیا کہہ رہی ہے؟ اس نے کہا دراصل بات یہ ہے، میں اللہ کی رضا پہ راضی ہوں، اللہ
اللہ نے مجھے جو بھی دیا ہے, جو حالت بھی دی ہے, اسی حالت میں میں رب کا شکر ادا کرتی ہوں. میں رب کا کبھی گلہ نہیں کرتی, رب کے فیصلے کو نہ پسند نہیں کرتی. پھر اس نے اپنا قصہ سنایا, بڑا دردناک اور دل کو اللہ اکبر ہلا کے رکھ دینے والا قصہ ہے. وہ کہنے لگی, ایک ہی دن میں, عید کا دن تھا, میرے تین بیٹے اللہ کو پیارے ہو گئے. یک بات دیگرے اللہ نے مجھے تین بیٹے عطا فرمائے. قربانی کی عید تھی, عید الاضحیٰ کا موقع تھا, ہم نے بکرے کو ذبح کیا. بکرے کو ذبح کرنے کے بعد گوشت بنایا, لیکن ذبح والے جو اوزار تھے, چھرے تھے اور دوسری جو چھریاں تھیں, وہ اوزار ہم نے رکھ دیے. ہم گوشت بنانے میں مصروف ہو گئے یا گوشت پکانے میں مصروف ہو گئے. میرا بڑا بیٹا جو تقریباً 7-8 سال کا تھا, اس نے اپنے چھوٹے بھائی کو کہا, میرے بھائی ادھر آؤ, میں آپ کو بتاتا ہوں کہ بابا نے بکرے کو کیسے ذبح کیا تھا. میرے بڑے بیٹے نے میرے درمیان والے بیٹے کو اسی آلے کے ساتھ, چھری کے ساتھ ذبح کر دیا. اور ہمیں تب پتہ چلا جب ہمارا بیٹا اللہ کو پیارا ہو چکا تھا. اور جب بڑے بیٹے نے دیکھا, کیونکہ کم عمری تھی, خون بہتا ہوا اس نے دیکھا تو پریشان ہو گیا. وہ جا کر کسی ایسی جگہ پر جہاں توڑی رکھی جاتی ہے, بھوسا رکھا جاتا ہے, وہاں ڈر کی وجہ سے چھپ کر بیٹھ گیا. ہم نے اپنے بیٹے کو ڈھونڈنا شروع کیا. اپنے بیٹے کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے ہم توڑی والی اس جگہ پہ پہنچے. ہمیں بچہ تو مل گیا, لیکن بچہ بھی اللہ کو پیارا ہو چکا تھا, اسے سانپ نے ڈس لیا تھا. دوسرا بچہ بھی ہم نے اس کی لاش کو اٹھایا. اللہ اکبر, اب تیسرا بچہ. جب ہم اپنے دوسرے بچے کو تلاش کر رہے تھے, دروازہ کھلا ہوا تھا, کیونکہ ایک قیامت صغرا کا سماں بنا ہوا تھا, سب لوگ پریشان تھے. اللہ اکبر, دروازہ کھلا ہوا تھا, سب سے چھوٹا بچہ جو 3 یا 4 سال کا تھا, وہ جناب گھر سے باہر نکلا, چلتے چلتے دروازہ کراس کیا, آگے گٹر تھا, اس گٹر میں گر گیا, وہ بھی فوت ہو گیا. ایک ہی دن میں 3 جنازے, اللہ 3 میتیں اٹھائی گئیں, میرے 3 بیٹے فوت ہو گئے. یہ تو ان لوگوں سے پوچھیں جن کے ساتھ اس طرح کی بیتی ہوتی ہے, جو ان ماؤں سے پوچھیں جن کے ہاتھوں میں ان کے بچے بچوں کی روح پرواز ہوتی ہے, ان ماؤں سے پوچھیں جو اپنے ہاتھوں کے ساتھ اپنے بچوں کو سفر آخرت پہ روانہ کرتی ہیں, یہ کس قدر دکھ والا موقع ہوتا ہے, یہ منظر ناقابل برداشت ہوتا ہے. لیکن جو اللہ والیاں ہوتی ہیں, وہ رب العالمین کے فیصلوں پہ راضی ہوتی ہیں, ان کو قبول کرتی ہیں. کہتی ہیں, ایک بچہ اس کو بھی کفن دیا, دوسرے بچے کو کفن دیا, تیسرے بچے کو کفن دیا, 3 بچے میں نے اپنے ہاتھوں کے ساتھ اللہ کے سپرد کیے. اور اس وقت سے میں یہ کہہ رہی ہوں, اللہ تیرا جو بھی فیصلہ تھا, 3 بیٹے میں نے دے دیے, میں پھر بھی تیرے تے راضی ہوں, میں پھر بھی تیرے پہ راضی ہوں. اللہ ہمیں اس طرح رب العالمین کے فیصلوں پہ راضی ہونے والا بنا. تو اللہ رب العالمین کی طرف سے یہ وبائیں آتی ہیں, بلائیں آتی ہیں, مصیبتیں آتی ہیں. آتی کیوں ہیں؟ کہ بندے اللہ کی نافرمان بن جاتے ہیں, گناہگار بن جاتے ہیں, سرکش اور باغی بن جاتے ہیں. پھر رب العالمین ان کو عذابوں میں مبتلا فرماتے ہیں. اور پھر یہ جو عذاب آتے ہیں, وبائیں آتی ہیں, اس کی بھی ایک خاص وجہ ہوتی ہے. ایسا نہیں ہوتا کہ کوئی وبا ہے تو پوری علاقے کی جو اکثریت ہے وہ متاثر ہو جائے. اکثریت متاثر نہیں ہوتی. جس علاقے میں وبا ہے, ایسا نہیں کہ 99% لوگ ختم ہو جائیں, بلکہ ایک مخصوص تعداد کے لوگ متاثر ہوتے ہیں. اس میں دوسرے لوگوں کے لیے سبق موجود ہوتا ہے. قرآن کریم میں رب العالمین نے فرمایا, وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دون العذاب الاکبر لعلہم یرجعون. قیامت والے دن بڑے عذاب سے پہلے, دنیا میں ہم چھوٹے چھوٹے عذابوں میں لوگوں کو مبتلا اس لیے کرتے ہیں تاکہ لوگ ہماری طرف لوٹ آئیں, عبرت حاصل کریں. آج اس وبا کو, کرونا وائرس کا نام سن کر, ان بیویوں نے جو پردے کے خلاف تھیں, منہ چھپانے کے خلاف تھیں, جو منہ چھپانے کو عورت کی
بے عزتی تصور کرتی تھیں، اس کی آزادی کے اوپر پابندی لگانے کے مترادف سمجھتی تھیں، آج انہوں نے بھی چہرے ماسک کے ساتھ چھپائے ہوئے ہیں۔ کتنا اچھا ہوتا کہ یہ تبدیلی آتی ہے اس انداز میں، ماسک کی جگہ عورتیں جناب والا چہرے کے اوپر نقاب کرتی، پردہ کرتی۔ وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَىٰ، یہ چھوٹے عذاب رب العالمین بھیج کر انسان کی توجہ آخرت کی طرف کروانا چاہتا ہے تاکہ لوگ عبرت حاصل کریں، اللہ سے ڈر جائیں، ان کو پتہ چل جائے یہ مچھر اللہ کی مخلوق ہے، یہ وائرس اللہ کی مخلوق ہے، یہ ڈینگی اللہ کی مخلوق ہے، یہ کرونا اللہ کی مخلوق ہے۔ جب اللہ کی مخلوق میں اتنی طاقت ہے، اس سے اتنا ڈرتے ہو، تو خالق سے تو بہت زیادہ تمہیں ڈرنا چاہیے۔ وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ، اس دن سے ڈر جاؤ جس دن تم سارے کے سارے رب العالمین کے دربار میں پیش کیے جاؤ۔ مقصد کیا ہوتا ہے؟ لوگ ڈر جائیں، یہ گناہوں کو چھوڑ دیں، نافرمانی کو چھوڑ دیں، شرک کو چھوڑ دیں، بدعات کو چھوڑ دیں، مخالفت کو چھوڑ دیں، سرکشی کو چھوڑ دیں، اور بے حیائی اور فحاشی کو چھوڑ دیں، رب کی نافرمانی کے کام چھوڑ دیں۔ رب العالمین نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا، اس کا حل بتایا گیا، حل یہ ہے کہ ان قوموں میں وبائیں نہیں آتیں، کن افراد میں رب العالمین کی ناراضگی نہیں ہوتی، وہ کون سے علاقے ہیں جن کے مکینوں پر رب العالمین ناراضی کا اظہار نہیں فرماتے، وہ کون سے لوگ ہیں جن کو رب العالمین عذاب نہیں دیتے۔ قرآن کریم نے یہ واضح اصول بتا دیا۔ پہلا اصول، جو لوگ توبہ کرنے والے ہوں، جو استغفار کرنے والے ہوں، معافی مانگنے والے ہوں، حیا والے ہوں، رب سے ڈرنے والے ہوں، رب العالمین نے قرآن کریم میں اصول بتا دیا کہ رب ان کے اوپر عذاب نازل نہیں فرماتا۔ اور جب قوم کو توبہ کی توفیق نہ ہو، استغفار کرنے کا ان کے پاس ٹائم نہ ہو، گناہوں پہ گناہ کرتے جائیں کرتے جائیں کرتے جائیں، معافی مانگنے کی طرف توجہ ہی نہ ہو، تو پھر اللہ کے عذاب آتے۔ وما كان الله ليعذبهم وانت فيهم، ابو جان نے بیت اللہ کے دروازے کو پکڑ کر یا غلاف کعبہ کو پکڑ کے ایک دعا کی تھی، اللہم ان کان ھذا ھو الحق من عندک، اے رب العالمین اگر محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم تیرا سچا رسول ہے، تیرا سچا نمائندہ ہے، امطر علینا حجارتا من السماء، آسمان سے ہمارے اوپر پتھروں کی بارش نازل فرما، اویتنا بعذاب علیم، یا پھر کسی قسم کا ہمیں دردناک عذاب چکا۔ انہوں نے بدعا کی، اے اللہ ہمارے اوپر عذاب نازل فرما، اور رب العالمین نے فرمایا وما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم، اے میرے محبوب میرا تو اصول یہ ہے، جہاں پہ آپ ہوں وہاں پر عذاب نہیں آ سکتا۔ نبی علیہ السلام کی شان ہے، مقام ہے، عزت ہے، عظمت ہے، جہاں رسول اللہ موجود ہوں وہاں اللہ عذاب نازل۔ وما کان اللہ لیعذبہم وما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم وما کان اللہ معذبہم وہم یستغفرون، اور دوسرا اصول یہ ہے، اللہ ان لوگوں کو بھی عذاب نہیں دیتا جو توبہ استغفار کرنے والے ہوں۔ ایسی وباؤں سے بچنے کے لیے پہلا طریقہ جو ہمیں قرآن نے بتایا ہے، رب العالمین نے بتایا ہے، وہ توبہ استغفار، اپنے گناہوں کی اللہ سے معافی مانگو، توبہ کریں، اللہ ان وباؤں سے بچا لے گا، اللہ ان وائرسوں سے بچا لے گا، اور ان مصیبتوں عذابوں سے بچا لے گا۔ رب العالمین نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا، رب کائنات قرآن کریم میں یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ جو لوگ توبہ استغفار کرتے ہیں وہ کامیاب ہو جاتے ہیں، فَمَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، اے ایمان والو سچے دل سے توبہ کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ کامیابی اسی بات میں ہے، اور ان مصیبتوں سے چھٹکارا اور نجات بھی اسی صورت میں ہے کہ پوری قوم اجتماعی طور پر اللہ کے حضور سچے دل سے توبہ کرے۔ امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا،
آپ فرماتے ہیں ابن ماجہ کی حدیث ہے، جب کسی قوم میں بے حیائی عام ہو جاتی ہے، رب العالمین ان پہ ناراض ہو کر ایسی وبائیں، ایسی بلائیں، ایسی مصیبتیں، ایسی بیماریاں ان میں نازل فرماتے ہیں کہ ان کے آبا و اجداد نے ان کا نام تک نہیں سنا ہوتا. آج یہ کرونا وائرس، کسی نے نام سنا تھا؟ ہمارے آبا و اجداد تو دور کی بات ہے، ہمیں بھی پتہ نہیں تھا، نیا نام ہے. اور یہ کس وجہ سے ہے؟ نبی علیہ السلام فرماتے ہیں یہ مصیبتیں، یہ بیماریاں اللہ اس وقت نازل فرماتا ہے جب کسی قوم میں بے حیائی آ جاتی ہے. آپ ایمان سے بتائیں کہ کیا چائنا میں بے حیائی نہیں ہے؟ انڈیا میں بے حیائی نہیں ہے؟ ایران میں بے حیائی نہیں ہے؟ افغانستان میں بے حیائی نہیں ہے؟ اور روس میں بے حیائی نہیں ہے؟ کیا پاکستان، جو اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، جس کو لا الہ الا اللہ کی بنیاد پہ حاصل کیا گیا تھا، کیا یہاں فحاشی اور یعنی بے حیائی موجود نہیں ہے؟ بلکہ یہاں سب سے زیادہ ہے. ہونا تو ایسے چاہیے تھا کہ یہ ملک لا الہ الا اللہ کے نام پہ بنایا گیا، یہاں لوگ کثرت کے ساتھ نمازی ہوتے، یہاں ہر گھر میں نوافل پڑھے جاتے، ہر گھر میں قرآن پڑھا جاتا، ہر مقامات پر قرآن و سنت کے واعظ کی سہولت موجود ہوتی، گاڑیوں میں قرآن کی تلاوتیں ہوتی، دفتروں میں قرآن کی تلاوتیں ہوتی، رب کی رحمتیں نازل ہوتی. لیکن ہوا کیا ہے؟ کلمہ توحید، کلمہ اسلام کے نام پر جو ملک حاصل کیا، آج اس ملک میں بے حیائی فحاشی کا طوفان آیا ہوا. توبہ استغفار کے بعد بے حیائی اور فحاشی کو ختم کیجیے. بے حیائی دیکھنے، سننے، بولنے سے اجتناب کیجئے. رب العالمین اس کرونا وائرس سے اللہ تعالی ہم سب کو محفوظ فرمائے. اور تیسری چیز یہ ہے، ذکر اذکار کا اہتمام کیجئے. جو لوگ اللہ کا ذکر کرتے ہیں، رب العالمین ان کو بھی مصیبتوں سے، بلاؤں سے اور بیماریوں سے محفوظ رکھتے ہیں. ایک بات کی میں وضاحت کر دوں کہ جو وبائی امراض ہوتے ہیں، قرآن و سنت کی روشنی میں یہ بات ہمیں ملتی ہے کہ وہ ایک سے دوسرے پہ منتقل ہوتے ہی حقیقت ہے. اور بعض لوگ کہتے ہیں وہ حدیث ہے، لا عدوا ولا تیارا، تھا کوئی بیماری متعدد نہیں، صحیح بخاری کی حدیث ہے. تو علماء کرام نے، محدثین نے وضاحت کی ہے کہ جس میں آپ نے فرمایا کہ کوئی بیماری ایک دوسرے کو نہیں لگتی، اس کا مطلب یہ ہے کہ بیماری ایک دوسرے کو اس طرح نہیں لگتی جس طرح تم سمجھتے ہو. جس طرح لوگوں کا نظریہ تھا کہ ہر بیماری دوسرے کو لگتی ہے، تیسرے کو لگتی ہے، ہاں اللہ رب العالمین چاہے تو ایک بیماری دوسرے کو لگتی ہے، اللہ نہ چاہے تو کوئی بیماری دوسرے کو لگتی نہیں ہے. یہ عقیدہ ہونا چاہیے کہ اللہ رب العالمین کے مرضی سے ہی کوئی بیماری دوسرے کو لگتی ہے، اور اس کا علاج قرآن و سنت کے اندر موجود ہے. توبہ استغفار، بے حیائی اور فحاشی کے کاموں سے اجتناب کرنا. اور تیسرا کام کیا ہے کہ کثرت کے ساتھ اللہ کا ذکر کرنا. صبح و شام کے جو اذکار ہیں وہ باقاعدگی کے ساتھ پڑھے جائیں، اللہ تعالیٰ اس کرونا وائرس سے ان اذکار پڑھنے والوں کو بچا لے گا. کیونکہ نبی علیہ السلام کا جو فرمان ہے وہ سچا ہے، پوری کائنات غلط ہو سکتی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان اس میں شک بھی نہیں کیا جاتا. امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ابو داؤد کی حدیث ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جو بندہ صبح کے وقت 3 مرتبہ، شام کے وقت 3 مرتبہ یہ دعا پڑھ لیتا ہے، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمی شیئ فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم لم یضره شیئ، یہ دعا 3 بار صبح اور شام کے وقت پڑھنے والے کو دنیا کی کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی. ایمان ہونا چاہیے. اس حدیث کے راوی ہیں ابان بن عثمان، وہ حدیث بیان کر رہے ہیں، حدیث بیان کرنے والے، ان کو فالج ہوا ہوا تھا، ایک سیٹ ڈیمیج ہو چکی تھی فالج کی وجہ سے. جب حدیث بیان کی تو سامعین میں سے ایک آدمی بار بار ان کے اسی پہلو کو دیکھنے لگا، ہمیں وظیفے بتا رہا ہے اور خود ایک فالج سے متاثر ہوا ہوا ہے. تو ابان رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، اے میرے پہلو کو دیکھنے والے میرے بھائی سن،
یہ فالج کا حملہ مجھے اس رات ہوا تھا جس رات یہ دعا پڑھنا میں بھول گیا تھا. اتنی یقینی بات ہے. صبح شام تین تین مرتبہ یہ دعا بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم پڑھنا ہمارا کام ہے, اور اس کرونا وائرس سے, باقی بیماریوں سے, وائرسوں سے بچانا رب العالمین کا کام ہے. اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. ایک اور دعا وہ بھی پڑھنی چاہیے. امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ دعا بھی امت کو سکھائی ہے جو ابو داؤد کے اندر آتی ہے. اللہم عافنی فی بدنی, اللہم عافنی فی سمعی, اللہم عافنی فی بصری, لا الہ الا انت. تین تین مرتبہ صبح کے وقت, شام کے وقت یہ دعا پڑھیں. اللہ اس کرونا وائرس سے عافیت اور حفاظت عطا فرمائے گا. اس دعا کا معنی کیا ہے؟ اللہم عافنی فی بدنی, اے اللہ میرے بدن کو بیماری سے محفوظ رکھ. اللہم عافنی فی سمعی, اے اللہ میری نگاہ کو بیماری سے بچا, اور میرے سننے کو یا اللہ بیماری سے بچا. اللہم عافنی فی بصری, اے اللہ میری بصارت کو, دیکھنے والی طاقت کو بھی بیماری سے, تکلیف سے بچائے رکھ. لا الہ الا انت, تیرے سوا ان بیماریوں سے, وباؤں سے, وائرسوں سے, مصائب سے بچانے والا کوئی نہیں ہے. یہ دعا بھی یاد کریں اور پڑھیں. ایک اور دعا, اس کو اپنا معمول بنا لیں. یہ دعا کون سی ہے؟ یہ بھی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی, ابو داؤد کے اندر حدیث ہے. اللہم انی اعوذ بک من البرص والجنون والجزام ومن سیء الاسقام, جس کا مطلب یہ ہے, اے اللہ مجھے پل بیری سے بچا, اے اللہ مجھے پاگل پن سے بچا, اے اللہ مجھے جزام یعنی کوڑ کی بیماری سے محفوظ فرما, ومن سیء الاسقام اور تمام بری بیماریوں سے. یا اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں, تو مجھے محفوظ کر لے, بچا لے. یہ دعا بھی پڑھنی چاہیے. اللہم انی اعوذ بکا من البرص والجنون والجزام ومن سیء الاسقام. یہ دعا پڑھنا ہمارا کام ہے, اور اس کرونا وائرس سے بچانا جو ایک بری بیماری ہے رب العالمین کا کام ہے. اللہ تعالی ہم سب کو یہ دعا پڑھنے کی بھی توفیق عطا فرمائے. اگر آپ کسی مریض کو دیکھتے ہیں, کسی بندے کو دیکھتے ہیں کہ جس کو یہ کرونا وائرس ہو گئی ہے, اس کا متاثر ہو گیا ہے, تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بتائی ہوئی ایک دعا پڑھیں, اور یقین کریں اللہ تعالیٰ آپ کو اس کرونا وائرس سے بچا لے گا. اور یہ حدیث عام ہے, کسی بھی مصیبت زدہ کو آپ دیکھتے ہیں, کسی اپاہج کو دیکھتے ہیں, کسی بیمار کو دیکھتے ہیں, کسی کو فتنے میں مبتلا دیکھتے ہیں, کسی کو آزمائش میں دیکھتے ہیں, اگر یہ دعا پڑھیں گے, جس آزمائش میں, جس بیماری میں آپ نے کسی کو دیکھ کر یہ دعا پڑھی ہے, اس مخصوص بیماری سے اللہ تعالیٰ آپ کو بچا لے گا. یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ فرمان ہے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, جو شخص کسی آزمائش میں مبتلا آدمی کو دیکھ کر یہ دعا پڑھ لیتا ہے, الحمدللہ الذی عافانی مما ابتلا کبھی وفضلنی علی کثیر ممن خلق تفضیلا. آپ علیہ السلام فرماتے ہیں, وہ آزمائش جیسی کیسی کیوں نہ ہو, وہ مصیبت جیسی کیسی کیوں نہ ہو, وہ بیماری جیسی کیسی کیوں نہ ہو, الا عافاه اللہ منہ, رب العالمین دعا پڑھنے والے کو اس سے محفوظ فرما دے گا. آپ نیوز دیکھتے ہیں, خبریں دیکھتے ہیں, کوئی دوست آپ کو ویڈیو سینڈ کرتا ہے کہ یہ وہ مریض ہے جس کو کرونا وائرس ہو گئی ہے, تو آپ اس وقت فوری طور پر یہ دعا پڑھیں, اور یقین کریں کہ رب العالمین آپ کو اس بیماری سے بچا لے گا, اس مصیبت سے بچا لے گا. اگر کسی کو اس طرح کیا وبائی مرض لگ جائے, اور وہ آپ کا کوئی دوست ہو, کوئی رشتہ دار ہو, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعا سکھائی. ڈرنا نہیں ہے, گھبرانا نہیں ہے, لوگ گھبرا جاتے ہیں, بڑے دکھ کی بات ہے. اخلاق سے اللہ اکبر کوسو دور کی بات ہے. چائنا میں ایسی حالت ہے, باپ مر رہا ہے,
اور بیٹے اس کو اٹھانے کے لیے بھی آگے نہیں بڑھتے ہمیں وائرس نہ لگ جائے. بچے مر رہے ہیں والدین قریب نہیں جاتے, اولاد مر رہی ہے والدین قریب نہیں جاتے, بیوی مر رہی ہے شوہر قریب نہیں جاتا. انسانیت تو نہیں ہے, اللہ کی ذات کے اوپر توکل ہونا چاہیے. ٹھیک ہے وہ غیر مسلم ہیں, ان کا اللہ پہ ایمان نہیں ہے, لیکن مسلمانوں کا تو اللہ کے اوپر ایمان ہے. ان کو تو اللہ کی ذات پہ توکل کرنا چاہیے کہ جہاں رب العالمین نے موت لکھی ہے اسی جگہ آئے گی. لہذا گھبرانا نہیں, ٹینشن نہیں لینی, بیماری آنے سے پہلے بیمار نہیں ہونا, بلکہ اگر اللہ رب العالمین نے کسی آدمی کے نصیب میں یہ وائرس یہ آزمائش لکھی ہے وہ آ کر رہے گی, بندہ بچ نہیں سکتا. جب بہت سارے لوگ خوف زدہ ہوئے ہیں کیا بنے گا کیا بنے گا, اس طرح کی آزمائشیں اللہ کی طرف سے آتی رہتی ہیں. جو کافر ہیں نافرمان ہیں ان کے لیے اللہ کا عذاب ہے, اور جو اللہ سے ڈرنے والے مومن ہیں اللہ ان وباؤں کو بھی ان وائرسوں کو بھی ان بیماریوں کو بھی اللہ رب العالمین ان نیکوکار لوگوں کے لیے رحمت بنا دیتا ہے جو ان حالات میں صبر کرتا ہے, اللہ سے ثواب کی امید رکھتا ہے, اللہ کے فیصلے پہ راضی اور خوش رہتا ہے. اسی وبا میں بھی اس کی ڈیتھ ہو گئی, رب العالمین اس کو شہادت کا اجر و ثواب عطا فرمائے. کیونکہ نبی علیہ السلام کا فرمان ہے کہ کسی مومن کو ایک کانٹا بھی چبھتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کے گناہوں کو مٹا دیتا ہے. صحیح بخاری کی حدیث ہے, آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من یرد اللہ بہ خیرن یصب منہ, اللہ تعالیٰ جس کے ساتھ بہتری اور بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے اس کو کسی مصیبت میں مبتلا کر دیتا ہے. آپ حیران ہوں گے مصیبت میں مبتلا کر کے یہ کون سی خیر اور بھلائی کا ارادہ ہے. ایک اور حدیث سنیے, یہ دو تین حدیثیں سننے کے بعد یہ مسئلہ بالکل سمجھ آ جائے گا اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ چاہتا کیا ہے, اس میں خیر اور بھلائی کون سی ہے. آپ علیہ السلام نے فرمایا جب بھی کسی مسلمان کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو اس طرح جھاڑ دیتا ہے جس طرح درخت کے پتے جھڑ جاتے ہیں. آپ علیہ السلام نے فرمایا مسلمان کو جو بھی کوئی پریشانی آتی ہے مصیبت آتی ہے رنج آتا ہے دکھ آتا ہے تکلیف آتی ہے غم آتا ہے یہاں تک کہ اگر اسے کوئی پاؤں میں کانٹا بھی چبھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے اس کے گناہوں کو مٹا دیتا ہے. اور امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی ارشاد فرمایا ہے, آپ علیہ السلام کی یہ حدیث بھی سنیے. آپ علیہ السلام نے فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندے کو بیماری کے ساتھ آزماتا ہے یہاں تک کہ اس بیماری کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس کے سارے گناہوں کو ختم فرما دیتا ہے. ایک اور حدیث ہے, آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ مومن کی کوئی رگ بھی پھڑکتی ہے اللہ اس کے بدلے میں بھی اس کے گناہ کو ختم فرما دیتا ہے, اس کے نام اعمال میں نیکی لکھوا دیتا ہے, اس کے درجات کو بلند فرما دیتا ہے. سبحان اللہ, اندازہ لگائیے اللہ رب العالمین اپنے بندے پہ کتنا مہربان ہے. ایمان والے متقی لوگوں کو بالکل نہیں گھبرانا چاہیے, بالکل خوف زدہ نہیں ہونا چاہیے, اللہ کے فیصلوں پہ راضی ہونا چاہیے, اللہ کی ذات پہ بھروسہ رکھنا چاہیے. ہاں جو احتیاطی تدابیر بتائی گئی ہیں ان کو اختیار کرنا چاہیے, یہ بھی اللہ کی منشا ہے. توبہ کریں, فحاشی بے حیائی سے بچیں, ذکر اذکار کا اہتمام کریں, باہر جائیں خواتین پردہ کریں, اور اسی طرح جو مسلمان مرد ہیں اپنا حیا والا لباس پہنیں, بے حیائی والے ٹیٹ لباسوں کو چھوڑ دیں, اور کثرت کے ساتھ استغفار کریں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقوں پر عمل کریں. انشاءاللہ اللہ کرونا وائرس سے بھی بچائے گا, ڈینگی وائرس سے بھی بچائے گا, اور باقی جتنی بھی وبائی امراض ہیں اور بیماریاں ہیں رب کائنات ان سے بھی محفوظ فرمائے گا. لیکن یاد رکھنی چاہیے امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بڑی آزمائش پر ثواب بھی زیادہ ملتا ہے. آپ نے سنا تھا تھوڑی دیر پہلے ابو عبیدہ بن جرح رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس علاقے میں تھے اور طاعون پھیل گیا, امیر عمر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ واپس آ جائیے, انہوں نے کہا نہیں, نبی علیہ السلام کا فرمان ہے جس علاقے میں وبا پھیل جائے وہاں سے نہیں آنا, میری قسمت میں یہاں موت لکھی ہے تو میں رب کی رضا پہ راضی ہوں. اور اسی وبا میں عشرہ مبشرہ کے صحابی ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات ہو گئی. مومن بندہ موت سے نہیں ڈرتا کیونکہ اس کو پتہ ہوتا ہے مرنے کے بعد میری اللہ سے ملاقات ہوگی,
جس کے دل میں ایمان نہیں ہے وہ تو ڈرتا ہے میں مر گیا تو میری اولاد کا کیا بنے گا، میرے بچوں کا کیا بنے گا، میرے کاروبار کا کیا بنے گا، میں نے جو اتنے اتنے ناجائز طریقے اختیار کر کے اتنا مال جمع کیا ہے یہ لوگ کھائیں گے۔ ایمان والا مومن موت سے ڈرتا نہیں ہے، اس لیے کہ مومن دعا کرتے اللہ مجھے شہادت کی موت دے، اور شہادت کی موت کے لیے جان کی بازی لگانی پڑتی ہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا بڑی آزمائش پر ثواب بھی بڑا ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ جب کسی قوم سے محبت فرماتا ہے ان پر آزمائش ڈالتا ہے، پھر جو اللہ کے اس فیصلے پر راضی رہے اللہ رب العالمین کی رضا ان کو حاصل ہوتی ہے، اور جو ناراض ہو جائے اسے رب العالمین کی ناراضگی ملتی ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم سب کو ہر قسم کی آزمائش سے محفوظ فرمائے، ہر قسم کی وبائی امراض سے محفوظ فرمائے، بالخصوص تمام مسلمانوں کو، تمام دنیا کے انسانوں کو اللہ تعالیٰ اس کرونا وائرس سے محفوظ فرمائے۔ جو متاثر ہو گئے اللہ ان کو شفا عطا فرمائے، لیکن جو متاثر ہو گئے ان کو ڈرنا نہیں چاہیے، گھبرانا نہیں چاہیے، ان کو اللہ کی رضا فیصلہ سمجھ کے اس کو قبول کرنا چاہیے۔ ایمان والے ہیں تو یہ اللہ کی طرف سے جو آزمائش ہے ان کے لیے رحمت بن جائے گی۔ آخری بات، اگر آپ دیکھتے ہیں کوئی بندہ اس بیماری میں مبتلا ہے، اس وائرس میں مبتلا ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق ایک دعا پڑھیں، اللہ رب العالمین اس مریض کو اس بیماری سے شفا دے دے گا۔ امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی بندہ کسی ایسے مریض کی عیادت کرے جس کی موت کا وقت نہ ہو، اور وہ اس کے پاس بیٹھ کر 7 مرتبہ یہ دعا پڑھتا ہے، اسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم ان یشفیک، آپ علیہ السلام فرماتی ہیں اس بیماری میں اگر رب العالمین نے اس کی وفات اور موت نہیں لکھی، وہ کوئی بھی بیماری ہو، یہ عیادت کرنے والا 7 مرتبہ یہ دعا پڑھتا ہے، رب العالمین ضرور اس مریض کو شفا عطا فرما دے گا۔ آخری گزارش، نبی علیہ السلام کا فرمان آپ نے سنا ہوا ہے، آپ نے فرمایا جب کوئی بندہ اپنے مسلمان بھائی کی عدم موجودگی میں اللہ سے دعا کرتا ہے تو اللہ کا فرشتہ آسمان سے نازل ہوتا ہے، جو دعا یہ اپنے بھائی کے لیے کرتا ہے اللہ کا فرشتہ اس کے لیے وہ دعا کرتا ہے۔ تو اگر کرونا وائرس سے بچنا ہے تو دعا کریں، یا اللہ میرا فلاں بھائی جس کو کرونا وائرس کا اثر ہو گیا ہے اس کو شفا دے دے، فرشتہ دعا کرے گا اللہ اس کو بھی شفا دے دے، اس کو بھی بچا لے۔ تو اس لیے جو اس میں مبتلا ہو گئے ان کے لیے دعا مانگیں، دوسرے مسلمانوں کے لیے دعا مانگیں، اور جب آپ کسی کی عدم موجودگی میں دعا مانگیں گے اللہ کا فرشتہ آپ کے لیے دعا مانگے گا، جب رب کا فرشتہ ہمارے لیے دعا کرے گا اللہ ان کو کرونا وائرس سے بچا تو رب العالمین ہم سب کو بچا لے گا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد فان خير الهدي